Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aisha Bilal is here, mentor of Quranic course, batch number 4, lecture number 7. उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगी, सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है हमें सही सही पढ़ने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सूरतुल आले इमरान की आयत नंबर 71 से आज हम स्टार्ट करेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वक़ालत त्वाइफ़तुन, और कहा एक ग्रोह ने, एक जमात ने। वक़ालत, और कहा, त्वाइफ़तुन, एक जमात ने, मिन अहलिल किताबी, अहले किताब की एक जमात ने। आमिनू, ईमान ले आओ, मान लो, बिल्लदी, जो के, उन्जिला, नाजिल किया गया, अलल्लज़ीना, लोगों पर, आमनु, जो ईमान लाए, वजहन नहारी, सुबह के टाइम, वक्फुरूहु, वक्फू रू, और वो इनकार कर दिया जाए उसका, वक्फुरू, इनकार कर दिया जाए, आखिरहू, शाम के टाइम, लअल्लहुम, ताकि वो, यरजिऊन, लौट जाएं या इस्लाम से फिर जाएं। और जब बाज लोगों ने, जो कि अहले किताब थे, कहा अहले किताब से ही कि आप ईमान ले आइए उस किताब पर जो कि नाजिल की गई है अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से। सुबह के टाइम आप उस पर ईमान ले आइएगा, लेकिन जैसे ही शाम हो, वक्फुरू आखिरहू, और जब शाम का टाइम हो जाए तो आप इस्लाम छोड़ दीजिएगा। इस तरह बहुत से सादा लोग जो मुसलमान हैं वो भी इस्लाम छोड़ देंगे। उन्हें पता चलेगा कि ये तो अहले किताब है, इन्होंने अपनी किताबों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ रखा था, उनकी निशानियों के बारे में पढ़ रखा था, और अगर इन्हें दीन में कुछ नजर नहीं आया तो जरूर इसमें कोई डाउट होगा, जरूर इसमें कोई ऐसी बात होगी जिसकी वजह से इन्होंने दीन को छोड़ दिया है। तो ये जो प्लानिंग्स वो कर रहे थे, तो यहाँ पे ये बात की जा रही है कि अगर आप इस तरह से करेंगे, आप अपनी मुनाफिकाना चालें इख्तियार करेंगे, तो इससे किसी पर कोई असर नहीं होगा, बल्कि अल्लाह ताला जो है वो ईमान लाने वालों के दिलों को मजबूत कर देता है। ठीक है, इस तरह से ये जो चालें किया करते थे कि दिन के टाइम हम इस्लाम कबूल कर लेंगे, दिन के अव्वल टाइम में, सुबह के टाइम इस्लाम कबूल कर लेंगे, शाम के टाइम हम जो है कहेंगे कि इस्लाम में हमने कोई ऐसी चीज नहीं पाई जिससे हम कह सकें कि ये एक परफेक्ट दीन है, तो इसलिए हम इसको छोड़ रहे हैं। वला तुमिनु, और तुम ना मानो, इल्ला, सिवाय, लिमन तबिआ, जो के पैरवी करे, दीनकुम, तुम्हारे दीन की, कुल, कह दीजिए, इन्नल हुदा, बेशक हदायत, हुदल्लाहि, अल्लाह की तरफ से होती है, अय्युता, कि जिसको अल्लाह ताला अता कर दे हदायत, अहदुन, किसी को, मिथला, जैसे, मा ऊती तुम, कि तुम्हें दिया गया, जैसे कि तुम्हें दिया गया, औ युहाजुकुम, कि वो इस पे झगड़ा करें या दलीलें मांगे, इंदा रब्बिकुम, आपके रब से। और आप जो यहूदी मुसलमानों के सामने जाकर नफाक से, मीन्स के मुनाफिकत से अपने आप को मुसलमान जाहिर करें, इन्हें आप बता दीजिए कि आप अगर खुद को मुसलमान जाहिर कर लेते हैं तो आप सचमुच के मुसलमान नहीं बन जाते, बल्कि आप बदस्तूर उसी तरीके से, अगर आप नसरानी हैं या आप यहूदी हैं तो आप वही रहेंगे और सच्चे दिल से इन्हीं की बात मानेंगे। अगर आप दीन को सच्चे तरीके से कबूल कर लेंगे तो ही आप इस दीन को मान सकते हैं। वला तुमिनु इल्ला लिमन तबिअ दीनकुम, के माने ये है कि ज़ाहिरी तौर पर जो ईमान लाया और अपने आप को मुसलमान बताए, और वो महज इन लोगों की वजह से जो कि दीन पर चलने वाले हों, उनके साथ रहते हुए कि ये लोग दीन पर चलने वाले हैं, मैं भी इन्हीं का रूप धार लेता हूँ, या मैं भी इन्हीं के तरीके पे चलना शुरू कर देता हूँ। तो उन्हें बता दीजिए कि जब तक आप दिल से ईमान नहीं ले आते, दिल से इताअत नहीं कर लेते, लिमन तबिआ, पैरवी नहीं कर लेते दीन की, तो दीन आपके दिलों में नहीं उतर सकता। बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात है जो कि हदायत अता करती है जिसको वो चाहती है। जो कुल इन्नल हुदा हुदल्लाह, यानी हदायत तो अल्लाह ताला के देने से ही मिलती है। जिसके दिल में अल्लाह ताला ने हदायत का नूर डाल दिया, और फिर उन लोगों पर ना तो किसी का फरेब चल सकता है, ना ही चालबाजी चल सकती है, और ना ही वो दिल गुमराह होने वाला होता है जिस पर अल्लाह रब्बुल इज्जत का करम हो जाता है, जिसको नूरे हदायत मिल जाती है, जिसके दिल को महफूज कर लिया जाता है, प्रोटेक्ट कर दिया जाता है कि ये दिल ऐसा है जिस पे कोई चीज असर नहीं कर सकती।
आपको याद होगा जब हमारा फर्स्ट लेक्चर था, मैंने आपसे कहा था कि बहुत से लोगों ने इसको ज्वाइन किया है, ज्वाइन करने के बाद देखें ये कुरान है, कुरान की क्लासेस आपने ज्वाइन की हैं, बहुत लोगों के साथ बहुत सारे मसाइल पेश आना शुरू हो जाएंगे, किसी का ये मसला निकल आया, किसी का ये मसला, इवन कोई बीमार हो गया, ये हो गया, वो हो गया। क्यों? शैतान आपको डरा रहा होता है कि आप शायद अपना टाइम इधर लगा रहे हैं, इस वजह से आपके साथ मुश्किलात पेश आ रही हैं। तो शैतान एक टाइम के लिए आपको बहकाएगा, लेकिन जिन दिलों को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने प्रोटेक्ट किया हुआ है, उनकी ईमान की हिफाजत की हुई है उनकी नेकियों के बदौलत, जितनी नेकियां करेंगे, जितनी जितने अच्छे तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत को याद करेंगे, उतनी प्रोटेक्शन आपको मिल जाएगी। ठीक है, उतनी ज्यादा प्रोटेक्शन मिल जाएगी, और शैतान कभी भी आप पे गालिब नहीं आ सकेगा। कुल इन्नल हुदा हुदल्लाह, बेशक अल्लाह ताला ही है जिसे चाहे हदायत देता है। अन युता अहदुम मिस्ला मा ऊतीतुम औ युहज्जुकुम इंद रब्बिकुम, और जिनको अल्लाह ताला हदायत दे दे, इन पर कोई गालिब नहीं आ सकता। और जो इसके बारे में झगड़ते हैं, हसद करते हैं, तो उनसे कह दीजिए आपका हसद, आपकी मकारियां, आपकी तदबीरें आपके पास ही रह जाएंगी, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शरीयत और नबूवत और रसालत दी जा चुकी है, और आप जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे उन पर हमेशा गालिब ही रहेंगे। वो जिस तरह की कोशिशें करना चाहते हैं, जिस तरह की प्लानिंग्स करना चाहते हैं, मीन्स के ऊपर ही ऊपर से वो चाहते हैं कि हम लोग ईमान ले आए और इन लोगों को लगे बाज़ाहिर कि ये लोग मुसलमान हैं, ना तो इन्हें जिज़िया देना पड़े और ना ही इन्हें कोई और बाकी अगर माले गनीमत आए या मुसलमानों के पास कोई और तरह से इमदाद है तो वो भी इनको मिलती रहे। तो इन लोगों को अलर्ट किया जा रहा है कि आपकी ये तमाम तर जितनी भी आपकी प्लानिंग्स हैं, जितनी भी आपकी चालें हैं, वो तमाम की तमाम तर अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने अयां है। अल्लाह ताला से कोई चीज भी पोशीदा नहीं है। कुल इन्नल फज़ला, बेशक फज़्ल अल्लाह ताला की तरफ से, बियदिल्लाह, अल्लाह ताला की तरफ से फजल दिया जाता है। अब यहाँ पे बात की जा रही है कि अल्लाह ताला जिसको चाहे हदायत देता है, और उस पर फजल का दस्ते शफकत अल्लाह ताला अपना फजल उस बंदे पर फरमा देता है जिस बंदे पर चाहता है। युती ही, उसको अता फरमाता है, मन यशा, जिसको चाहता है, वल्लाहु, और अल्लाह वासिउन, वुसअत वाला, अलीम, जानने वाला है। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए बेशक अल्लाह ताला फजल वाला है, वो जिसे चाहे अता फरमा दे। अल्लाह ताला की जात बहुत वसी है और वो खूब जानने वाली है। यख्तस्सु, खास कर लेती है, बिरहमतिही, अपनी रहमत, मन यशाउ, जिसके लिए चाहती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात अपनी रहमत को खास कर लेती है अपने खास बंदों के लिए। हर हर बंदे को ये रहमत अता नहीं की जाती। यख्तस्सु, मखसूस, स्पेशल, जो स्पेशल लोग हैं, जो गिने चुने लोग हैं, जो अल्लाह रब्बुल इज्जत को बहुत पसंद है। अल्लाह रब्बुल इज्जत चाहता है कि इस बंदे के दिल में फलां बंदी फलां जगह पे बैठी हुई है, किसी भी वो सिटी में बैठी हुई है, पाकिस्तान के किसी भी शहर में बैठी हुई है, अपने घर पे बैठी हुई है, जैसे भी है, और इस बंदी के दिल में मैंने अपने कुरान की ट्रांसलेशन डालनी है, कुरान की समझ अता इसको करनी है। फिर उसको खास कर लिया जाता है, यख्तस्सु, उसको खास कर लिया जाता है अपनी रहमत से। अपनी रहमत अपने खास बंदों को नवाजी जाती है, अनायत की जाती है। मन यशाउ, अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात जिसे चाहती है अपनी रहमत से घेर लेती है। वल्लाहु, और अल्लाह, जुल फजल, बड़े फजल वाला और बहुत अजीम और बहुत बड़ा है। अल्लाह ताला की ज़ात ऐसी है, वासिउन, अल्लाह बहुत वसी है। अल्लाह ताला का कारखाना फजल, और जो अल्लाह ताला अता फरमाता है उसमें बिल्कुल कमी नहीं होती। अल्लाह ताला हमेशा ज्यादा से ज्यादा अता करने वाली जात है। अलीम, बहुत बड़े इल्म वाला, अपने इल्म में कामिल है, जिसकी ताहद्दे निगाह ऐसा इल्म है जिसके बारे में कोई सोच नहीं सकता कि किस कदर वसी तरीन इल्म है जो अल्लाह रब्बुल इज्जत के पास है। वल्लाहु जुल फज़ल अज़ीम, और अल्लाह बड़ा ही फजल वाला है। इसके यहाँ ना तो बुखल है और ना कमी है। कमी और बुखल का तो दूर दूर तक कोई निशान ही नहीं है अल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ। अल्लाह रब्बुल इज्जत बेहद वसी है, बेहद वसत वाला है, बेहद इल्म रखने वाली जात है।
वमिन अहलिल किताबी, और बहुत से ऐसे लोग हैं अहले किताब में से, वमिन और जो अहलिल किताबी अहले किताब में से ऐसे लोग, मन जो के इन तमन्हु अगर अगर अमानत रखे इनके पास, बिकिन तौरिन ढेर सारा माल, बिकिन तौरिन ढेर सारा माल, युअद्दी ही इनके पास, युअद्दी ही तो वो अदा कर दे, इले का आपको। अहले किताब में से कुछ लोग ऐसे भी हैं, अगर आप उनके पास ढेरों ढेर माल रख देंगे तो वो आपको अदा कर देंगे। वमिनहुम और इनमें से मन इन तमन्हु कुछ ऐसे भी हैं अमानत वाले, अगर उनके पास रखा जाए बिदीनारिन एक दिनार, बिदीनारिल्ला एक दिनार, युअद्दिही नहीं अदा करेगा, ला नहीं युअद्दिही अदा करेगा, इलेका इसे, इल्ला सिवाय मा दुमता जब तक रहे, अलैहि इस पर, क़ाइमा खड़े, जब तक आप इसके सर पे खड़े ना रहे वो आपको कभी भी वो अमानत नहीं लौटाने वाला। दालिका ये कि बिअन्नहुम इसलिए कि क़ालू उन्होंने कहा, लैसा नहीं अलैना हम पर, फिल उम्मीयीना उम्मी सबीलुन कोई राह, व यक़ूलूना और वो कहते हैं, अलल्लाहि कज़िबा अल्लाह ताला पर झूठ, वहुम और वो यअलमून जानते हैं। अब यहाँ पर ऐसे लोगों की बात की जा रही है कि अहले किताब में से कुछ ऐसे लोग भी हैं कि अगर उनके पास बहुत बड़ा ढेर अमानत का रिखवा दिया जाए, अमानत जिसमें सोना चांदी हीरे जवाहरात जो कुछ भी हो, पैसे हों कुछ भी, अगर उनके पास ढेरों ढेर अमानत रखवा दी जाए तो वो अगर उनसे मांगी जाए युअद्दी ही इलेक, वो आपको पूरी की पूरी वैसे ही लौटा देंगे। और इन लोगों में किसकी बात हो रही है? यहूदियों में हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम और उनके साथी का जिक्र फरमाया जाता है कि बेशक अहले किताब में बाज ऐसे भी हैं जिनके पास अगर सोने का ढेर भी अमानत रखवा दिया जाए तो वो एक रत्ती बराबर भी खयानत नहीं करेंगे। ठीक है। और हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह ताला अन्हु जो थे बहुत अमानतदार थे, हजरत इब्ने अब्बास से मनकूल है। यहाँ अहले किताब से मुराद अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह ताला अन्हु हैं जो इस्लाम से पहले उलमाए यहूदियों में से थे। किसी शख्स ने उनके पास जाकर 1200 ओकिया सोना अमानत रखा, जो फिर बाद में उनसे तलब किया गया तो उन्होंने बगैर किसी भी खयानत के फौरन से उनको तमाम का तमाम जो सोना वगैरह था वो सारा रिटर्न कर दिया। इसी तरीके से एक जो था यहूदी, उसके पास किसी कुरैशी ने अपना एक दिनार अमानत रखा तो उसने उसमें खयानत की, एक दिनार में से, एक दिनार में से भी उसने खयानत की। तो इसलिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि अहले किताब में से भी बहुत अच्छे लोग हैं जो कि अमानत में खयानत नहीं करते, और अहले किताब में कुछ ऐसे लोग भी हैं कि अगर उन्हें एक दिनार दिया जाए तो वो रिटर्न नहीं करेंगे जब तक उनके सर पे ना खड़ा हुआ जाए और उनके पीछे पड़कर वो अमानत उनसे वापस ना ली जाए। ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू लैसा अलैना फिल उम्मिय्यीन सबील। अब इनमें से कुछ लोग ऐसे भी हैं जब उनसे अमानतें मांगी जाती हैं तो वो कहते हैं कि आप तो हम तो जो है आप इस चीज को छोड़ चुके हैं तो अब हम आपको रिटर्न करने वाले नहीं हैं। यहाँ पर इससे मुराद ये है कि कुछ यहूदियों का कहना ये था कि अगर जिस जिस यहूदी ने छोड़ दिया है दीन को और इस्लाम कबूल कर लिया है, अब अगर उनका कुछ माल हमारे पास पड़ा हुआ है हम उनको रिटर्न नहीं करेंगे हमारे दीन में ऐसे। हालांकि उनके दीन में ऐसा नहीं था, लेकिन जानबूझकर वो कुछ अपनी तरफ से बातें बना लिया करते थे। तो वो किस चीज पे झूठ बोलते थे? तौरात किसकी किताब है? अल्लाह रब्बुल इज्जत की किताब है, तो वो अल्लाह ताला पे झूठ बोलते थे। वयक़ूलूना अलल्लाहिल कज़िबा, और वो झूठ बोलते हैं अल्लाह ताला पर, वहुम यअलमून, हालांकि वो खुद भी जानते हैं कि वो जो बात कर रहे हैं वो टोटली रॉन्ग है, वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। हुआ इस तरह से है कि एक रवायत में है कि कुछ यहूदियों ने कुरैश से कुछ माल खरीदा और कीमत उनकी अदा नहीं की। बेचने वाले कुरैश बाद में मुसलमान हो गए और उन्होंने कीमत का तकाजा किया तो यहूदी कहने लगे कि हमारा तुम्हारा हम पे कोई हक नहीं है, तुमने अपना दीन तब्दील कर लिया है। उस वक्त दीन पर आप नहीं हो और तब्दील होके आपने अपना मजहब तब्दील कर लिया है। अगर आप उसी दीन पे रहते तो हम आपको आपका माल अदा करते, अब आपने अपना मजहब चेंज कर लिया है, सो अब हम आपको कुछ भी रिटर्न करने वाले नहीं हैं। तो इस तरह उन्होंने कहा कि चलें हम इस चीज से बच जाएंगे। उन्होंने कहा हमारी किताब के अंदर ऐसे ही लिखा है। उनको ये था कि ये लोग हमें बिल्कुल
آنکھیں بند کر کے مانتے ہیں کہ یہ اہل کتاب ہیں، ان پہ آنکھیں بند کر کے یقین کرتے ہیں۔ عرب کے لوگ انہیں بہت رسپیکٹ دیتے تھے، اہل کتاب کو، یہود و نصارہ کو، کہ انہیں کتابیں ملی ہوئی ہیں۔ تو اسی چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے اس طرح سے اپنے سے ایک بات جو تھی بنا لی۔ تو یہاں پہ آخر پہ کہا جا رہا ہے وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ، اور وہ جھوٹ باندھتے تھے اللہ رب العزت پہ، حالانکہ وہ خود بھی جانتے تھے۔ بلا، کیوں نہیں، من جو اوفا پورا کرے بعہدہ اپنا اقرار، واتقا اور پرہیزگار رہے، فإن اللہ تو پس بے شک اللہ یحب دوست رکھتا ہے متقین پرہیزگاروں کو۔ اور جو اپنا اقرار پورا کرتا ہے، اور جو شخص اپنا وعدہ پورا کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ ایسے شخص سے محبت کرتا ہے، اور جو متقی اور پرہیزگار ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ایسے شخص کو بھی اپنا دوست رکھتا ہے اور اس سے محبت فرماتا ہے۔ جو کسی سے وعدہ کرتا ہے، وعدے کو پورا کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتا رہتا ہے کہ ایک دن روز قیامت ہوگا، مجھے اللہ رب العزت کے روبرو ہونا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہے، اس لیے میں نے جس سے جو چیز لی ہے، امانت لی ہے، یا کسی سے میں نے پختہ اقرار لیا ہے، کسی سے وعدہ کیا ہے، تو وہ وعدے کو پورا کرتا ہے۔ تو اللہ رب العزت کی ذات یہاں پہ فرما رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو واتقا، جو اپنے وعدوں کو پورا کرتے ہیں، بلا من اوفا پورا کیا، بعہدہ اپنے وعدوں کو، واتقا اور وہ ڈرتے رہے اللہ رب العزت کی ذات سے، فإن اللہ پس بے شک اللہ تعالی، یحب المتقین ڈرنے والے، متقین پرہیزگاروں سے محبت کرتا ہے، اور انہیں اپنا دوست رکھتا ہے۔ ان الذین یشترون بے شک جو لوگ بیچتے ہیں، بعہد اللہ اپنے وعدے، وَأَيْمَانِهِمْ اور اپنی قسمیں، جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں، ثَمَنًا قیمت پہ، قَلِيلًا تھوڑی، أُولَئِكَ یہی لوگ ہیں، لا نہیں، خلاق حصہ، لہم ان کے لیے، فی الآخرۃ آخرت میں، ولا اور نہ، یکلمہم اللہ ان سے کلام کرے گا اللہ، ولا ینظر اور نہ ان کی طرف دیکھنا پسند کرے گا، الیہم ان کی طرف، یوم القیامتی قیامت کے روز، ولا یزکیہم اور نہ انہیں پاک کیا جائے گا، ولہم عذاب علیم ایسے لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ یہاں پہ بات کی جا رہی ہے ایسے لوگوں کے لیے جو کہ اللہ تعالیٰ کے وعدوں کو توڑ دیتے ہیں، لوگوں سے کیے ہوئے وعدوں کو توڑ دیتے ہیں، معاملات نہیں دیکھتے، معاہدات کی پرواہ نہیں کرتے، طے شدہ معاہدات، طے شدہ معاملات کو توڑتے ہیں، ان کے خلاف کرتے ہیں، ایسے لوگوں کا کوئی حصہ نہیں ہے آخرت کے انعامات میں سے۔ اور قیامت کے دن یہ لوگ اللہ تعالیٰ کی شفقت، محبت اور نگاہ رحمت سے بھی محروم رہیں گے، اور ان کے ساتھ بالکل بھی نرمی نہیں برتی جائے گی، اور وہ گناہوں کی نجاست اور آلودگی سے بالکل بھی پاک نہیں ہو سکیں گے، اور ان کا نتیجہ کیا ہوگا کہ نار جہنم، مینس کے جہنم کے دردناک عذاب کے اندر وہ پائے جائیں گے، عذاب سے ان کو نوازا جائے گا۔ اس آیت کا شان نزول اس طرح سے ہے، کئی روایات سے ثابت ہے کہ ایک روایت میں ہے کہ یہودیوں کے علماء کے حق میں اس کا نزول ہوا تھا، جنہوں نے تورات میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جتنے بھی اوصاف تھے، اور قومی وجاہت اور ذریعہ معاش کے علاوہ، مینس کے جتنے بھی رہن سہن کے کس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندگی گزارا کریں گے، یا جتنے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس میں خوبیاں بیان کی گئی تھی، وہ سارے کے سارے اس میں سے اڑا دیے تورات میں سے، اس لیے ان کے حق میں یہ آیت نازل ہوئی۔ اور کہا گیا کہ ایک روایت میں کہ ایک شخص نے بازار میں اپنا اسباب فروخت کرنے کے لیے رکھا، جتنا بھی اس کے پاس مال و اسباب تھا اس نے فروخت کرنے کے لیے رکھا، اور خریداروں کے سامنے جھوٹی قسمیں کھا کر کہنے لگا کہ اللہ کی قسم مجھے اس مال کی قیمت اتنی ہی ملی تھی جتنا میں آپ کو بیچ رہا ہوں، وہ صرف مسلمانوں کو دھوکہ دینا چاہتا تھا۔ تو اس پر یہ آیت نازل ہوئی، اور کہا گیا کہ آپ میں سے جو لوگ جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں یا اپنے وعدوں کو توڑ دیتے ہیں، تو تھوڑی قیمت پر، اس کے تھوڑی قیمت لینے کے لیے، اور جیسے کہ پہلے بتایا گیا کہ یہودی جو تھے تھوڑی سی قیمت کے بدلے میں آیات کا میننگ بالکل چینج کر دیا کرتے تھے، آیات حذف کر دیا کرتے تھے، آیات اندر سے اڑا دیا کرتے تھے۔ تو ایسے لوگوں کے بارے میں بات کی جا رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان سے نہ تو ان کی طرف منہ کرنا بھی پسند نہیں کرے گا، ان کی طرف نظر کرنا بھی پسند نہیں کرے گا، نہ ہی ان سے بات کرنا پسند کرے گا، اور نہ ہی انہیں گندگی سے پاک کرے گا، ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔
اس کے علاوہ ایک روایت ہے کہ ایک صحابی تھے، ان کا ایک زمین کے متعلق ایک یہودی سے جھگڑا ہوا، زمین یہودی کے قبضہ میں تھی، مگر وہ یہودی نے اپنے قبضہ میں کی ہوئی تھی، لیکن وہ صحابی کی تھی زمین، اور یہودی جو تھا وہ اس چیز سے منکر ہو گیا، اس نے کہا کہ نہیں، یہ صحابی کی نہیں ہے، یہ تو میری ہی ملکیت ہے۔ وہ صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور واقعہ عرض کیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے پاس کوئی گواہ ہے؟ صحابی نے عرض کیا کہ گواہ تو نہیں ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تو پھر تم یہودی سے قسم لے لو۔ صحابی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ قسم تو کھا جائے گا، میرا مال بھی لے اڑے گا۔ تو اس وقت یہ آیت نازل ہوئی کہ آپ لوگوں نے جھوٹی قسمیں ہرگز نہیں کھانی۔ وَإِنَّا، اور بے شک، وَإِنَّا، اور بے شک، منہم، ان میں سے، لفریقن، ایک فریق، لفریقن، ایک فریق، یلوونا، وہ مروڑتے ہیں، وہ بل دیتے ہیں یا مروڑتے ہیں، السنتہم، السینتہم، اپنی زبانوں کو، بالکتاب، کتاب کے بارے میں، لتحسبوہ، تاکہ تم سمجھو، من الکتاب، کتاب میں سے، وما ہوا، اور وہ نہیں، من سے، کتاب کتاب، ویقولون، اور وہ کہتے ہیں، ویقولون، اور وہ کہتے ہیں، ہوا یہ، من عند اللہ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، وما، حالانکہ نہیں ہوا وہ، من سے، عند اللہ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے، ویقولون، اور وہ کہتے ہیں، علی اللہ، اللہ تعالیٰ پر، کذب، جھوٹ، وہم، اور وہ، یعلمون، خوب جانتے ہیں۔ اور بے شک ان میں سے بعض لوگ ایسے بھی ہیں جو کہ کتاب کے بارے میں جب بات کرتے ہیں تو اپنی زبان کو بل دے دیتے ہیں کہ اس کو تھوڑا سا، تاکہ لوگوں کو لگے کہ یہ جو بات کی جا رہی تھی اس کے الٹ بات کی جا رہی ہے نا، اپنی زبان کو مروڑ لیتے ہیں، یا مبہم طریقے سے بات کرتے ہیں، یا اس طریقے سے بات کرتے ہیں جیسے کہ طوطلا بولتا ہے، یا اس طریقے سے جس کی زبان میں لکنت ہوتی ہے، اس طریقے سے بات کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو اس کا مفہوم صحیح سے سمجھ نہ آئے، پھر وہ اس بات کا جو ہے بنا دیتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور وہ اللہ تعالیٰ کی طرف اس بات کو منسوب کر دیتے ہیں حالانکہ وہ اس بات کے بارے میں خوب جانتے ہیں کہ یہ بات وہ خود ہی کر رہے ہیں۔ یہاں پر دوبارہ سے اہل کتاب کی ہی بات کی جا رہی ہے کہ وہ آسمانی کتابوں میں اپنی طرف سے کچھ چیزوں کو بڑھا کے یا کم کر کے ایسے انداز اور لہجے میں پڑھتے ہیں کہ ناواقف سننے والا دھوکے میں آ جائے اور یہ سمجھے کہ یہ بھی آسمانی کتاب کی ہی عبارت ہے، اور بلکہ وہ زبان سے بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کے پاس سے آیا ہوا، حالانکہ نہ تو وہ کتاب کے اندر جو وہ بات کو بڑھا کے بتا رہے ہیں، نہ تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا ہوتا ہے، اور نہ ہی جو وہ چیز کو کم کر کے بتا رہے ہوتے ہیں، نہ ہی وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا ہوتا ہے، بلکہ انہوں نے اپنی کتاب کو خود سے تحریف کر دیا ہوتا ہے، خود سے اپنی کتاب میں جعل سازیاں کر دی ہوتی ہیں، اور اس لیے آج کے دور کی جو تورات اور بائبل ہے، اس جتنے بھی نسخے دنیا میں پائے جاتے ہیں، اس میں ان میں تمام کے تمام جتنے بھی نسخہ جات پائے جا رہے ہیں، سب میں شدید اختلاف پایا جاتا ہے۔ ایک جو آپ کے پاس آپ کے پاس جو ایک نسخہ آئے گا بائبل کا یا تورات کا، وہ کسی دوسرے کے ساتھ میچ نہیں کر رہا ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور اسی طریقے سے اگر آپ کے پاس کوئی دوسری اس کی بائنڈنگ آ جائے گی تو آپ اس کو اٹھا کے دیکھیں گے وہ پہلے والے کے ساتھ نہیں میچ کر رہی ہوگی۔ تو یہاں پہ یہ بات کی جا رہی ہے کہ آپ لوگوں نے اس میں جا بجا کتاب اللہ میں تحریف کر دی ہے، رد و بدل کر دیا ہے، اس کو چینج کر دیا ہے، تو آپ کو نہیں چاہیے کہ آپ اس کو چینج کرتے۔ ہاں، آپ خود جانتے ہیں، خود آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھ رہے ہیں۔ ماں کانا، نہیں ہے، لباشرین، کسی آدمی کے لیے، ماں کانا، نہیں ہے، لباشرین، کسی آدمی کے لیے، این یؤتیہ، کہ اسے عطا کرے اللہ، اللہ، کتاب، کتاب، والحکمہ، اور حکمت، والنبوت، اور نبوت، ثم، پھر، یقول، وہ کہے، للناس، لوگوں کو، کونو، تم ہو جاؤ، عباد لی، میرے بندے۔ کسی انسان کے لیے ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ تعالیٰ اس کو کتاب اور حکمت اور نبوت عطا کرے، پھر وہ لوگوں سے کہنے لگے کہ میرے بندے بن جاؤ۔ مینس کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ جس کو چاہے، جس کو سلیکٹ کرے، اس کو نبوت عطا کرے، اس کو نبوت عطا کرے، ولیکن، اور لیکن، کونو، تم ہو جاؤ، ربانیین، اللہ والے، لیکن تم ہو جاؤ اللہ والے، بما، جو کہ، کن تم تھے، تعلمون، سکھاتے، کتاب، کتاب، وبما، اور اس لیے کہ، کن تم تدرسون، تم پڑھتے تھے،
ولا اور نہ یأمر حکم دے گا کم تمہیں ان یتخذ الملائکۃ کہ تم ٹھہراؤ فرشتوں کو والنبیین نبی اربابن پروردگار ایامرکم کیا وہ تمہیں حکم دے گا بالکفر کفر کا بعد بعد اس جب تم مسلمون فرما بردار ہو جبکہ تم مسلمان ہو. اب یہاں پہ اس آیت کا شان نزول نوٹ کر لیجئے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے منقول ہے کہ یہ آیات مدینہ کے یہودی اور نجران کے نصارہ کے متعلق نازل ہوئیں جب یہودی علماء اور نجرانی عیسائی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں جمع ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو اسلام کی دعوت دی. تو ایک یہودی ابو رافع نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی ایسے عبادت کرنے لگے جیسے نصارہ حضرت مسیح کی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی عبادت کرتے ہیں؟ کیا اس طریقے سے ہم آپ کی عبادت کرنا شروع کر دیں؟ تو نصارہ بھی کہنے لگے کیا آپ ہم سے اس چیز کے لیے بات کر رہی ہیں کہ ہم آپ کی اس طرح سے عبادت کرنا شروع کر دیں جیسے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کی جاتی ہے، یا آپ ہمیں اللہ تعالیٰ کی عبادت کا حکم دیتے ہیں؟ تو آپ ہمیں بتائیے کہ ہم کس طریقے سے آپ کی پیروی کریں. تو یعنی یہاں پہ پھر بتایا کہ پیغمبر جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا درجات عطا کیے ہیں، کس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے پیغمبر کو کتاب و حکمت اور قوت عطا فرمائی ہے. یعنی جس بشر کو اللہ تعالیٰ کتاب و حکمت قوت فیصلہ عطا کر دیتا ہے اور پیغمبری کے منصب پر فائز کر دیتا ہے، وہ ٹھیک ٹھیک پیغام الہی پہنچا کر لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی بندگی وفاداری کی طرف متوجہ کرتا ہے. اور اس کا یہ بھی کام نہیں ہو سکتا کہ ان کو خالص ایک اللہ تعالیٰ کی بندگی سے ہٹا کر خود اپنی یا کسی دوسری مخلوق کا بندہ بنانے لگے. ایک نبی کی کوالٹیز یہاں پہ بتائی گئی ہیں. ما کان لبشر ان یؤتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ ثم یقول للناس کونوا عبادا لی کہ میرے بندے بن جاؤ. ایک نبی ایسے نہیں کہہ سکتا کہ میری عبادت کیجیے، بلکہ وہ یہ کہے گا من دون اللہ اللہ کو چھوڑ کے میری عبادت کیجیے، بلکہ وہ کہے گا ولیکن کونوا ربانیین کہ بن جائیے اللہ والے. نبی کیا کہے گا؟ تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ایک موٹو لے کے آئے، سب ایک ہی گول کی طرف لے کے جا رہے ہیں. کون سا گول ہے؟ ربانیین بن جائیے اللہ والے. تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ہی درس دیا، ایک اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والے تھے. اور کہا کہ کوئی نبی ایسا نہیں ہوگا جو کہ کہے کہ آپ جو ہے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کے میری عبادت کرنا شروع کر دیں. کونوا عبادا لی من دون اللہ اللہ کو چھوڑ کر میری عبادت کیجیے. نہیں، بلکہ نبی کون ہے؟ نبی وہ ہے جو اللہ رب العزت کا ٹھیک ٹھیک پیغام پہنچا دے لوگوں کو اور لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی بندگی وفاداری کی طرف متوجہ کرے اور اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کا طریقہ بتائے اور بتائے الہ کون ہے، معبود کون ہے، معبود کو پہچاننا کیا ہے، کس طریقے سے پہچاننا ہے. تو یہ کسی بھی نبی کا کام ہے. اور یہاں پہ ان لوگوں کو واضح بتایا جا رہا ہے کہ اللہ رب العزت جو ہے، اللہ رب العزت کی ذات صرف ایک الہ ذات ہے جس کی عبادت کی جائے گی. ٹھیک ہے، کسی نبی کی ایکویلٹی اللہ رب العزت کے ساتھ نہیں کی جا سکتی کہ اللہ رب العزت کے ساتھ معاذ اللہ کسی نبی کی ایکویلٹی ہے، وہ شرک ہوگا. ٹھیک ہے، یہاں پہ واضح طور پر اس آیت میں بتایا جا رہا ہے کہ جو نبی کا منصب عطا کر دیا گیا، نبی کو اللہ تعالیٰ نے بہت بلند رتبہ عطا کر دیا ہے. تمام انسانوں سے اللہ رب العزت نے بلند رتبہ عطا کر دیا، لیکن کوئی نبی ایسا نہیں ہوگا جو لوگوں سے کہے کونوا عبادا لی من دون اللہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر میری عبادت کیجیے معاذ اللہ. بلکہ نبی کون ہوگا؟ جو کہے گا کہ ولیکن کونوا ربانیین بن جائیے اللہ والے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کیجیے، جو کہ لوگوں کو تعلیم دیتے ہوں، تعلمون الکتاب لوگوں کو کتاب سکھانے والا ہو، اور جو لوگوں کو تدرسون درس دینے والا ہو، اللہ رب العزت کی ذات کا درس دینے والا ہو. اور اس کے علاوہ ولا یأمر اور نہ حکم دے تمہیں کہ تم فرشتوں کو بھی ٹھہراؤ کہ وہ نبی ہیں. اللہ تعالیٰ نے کسی فرشتے کو نبوت نہیں عطا کی، بلکہ اللہ تعالیٰ نے کس کو؟ بشر کو اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا کی اور روحانیت عطا کی
اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے حکمت کی باتیں بھی بشر کو عطا کی اور کہا کہ وہ نبیین اور نبی اربابا جو اپنے رب کی طرف بلانے والا ہے، ایمرکم، کیا وہ تمہیں حکم دے گا بالکفر، کفر کا، بعد اذ انتم مسلمون، جبکہ تم فرما بردار ہوگے۔ اور نبی تو ایسا نہیں ہوگا کہ وہ آپ کو حکم دے کہ آپ کفر کی طرف آئیے، آپ کفر کی طرف آئیے، آپ انکار کرنے والے بنیے، نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ بلکہ نبی کون ہے؟ نبی وہ ہے جو کہ آپ کو فرما برداری کی طرف لے کے جائے۔ فرما برداری کس کی؟ اللہ رب العزت کی ذات کی فرما برداری۔ تو نبی وہ ہے جو کہ آپ کو فرما برداری سکھائے گا، اور اس لیے ان تمام لوگوں کو بتایا جا رہا ہے جو کہ یہودی تھے یا نجران کے عیسائی تھے، کہ آپ لوگ سمجھ لیجئے کہ نبی کون ہے۔ نبی آپ کو بلا رہا ہے ایک الہ کی طرف، ایک معبود کی طرف، جس کے لیے تمام عبادتیں، جس کے لیے تمام تر تعریفیں، جس کے لیے تمام تر حکمتیں، جس کے لیے تمام تر علم، جس کے لیے ہر طرح کی جتنی بھی ہم لوگ مانگتے ہیں، کوئی بھی چیز مانگتے ہیں، دینے والی ذات صرف اور صرف الہ ہی ہے، جو کہ ہمیں نوازنے والی ہے۔ کسی کو اولاد چاہیے، کسی کو رزق چاہیے، کسی کو بیٹے چاہیے، کسی کو بیٹی چاہیے، کون؟ الہ، معبود، وہی معبود ہے جو کہ آپ کو نوازنے والا ہے۔ اور کیا یأمرکم، کیا تمہیں حکم دے سکتا ہے بالکفر، کفر کا، بعد اذ انتم مسلمون، اور نبی آپ کو کبھی بھی نہیں یہ کہہ سکتا کہ آپ جو ہے میری عبادت کیجیے، بلکہ وہ آپ کو لے کے آئے گا ایک معبود کی طرف، اور وہ الہ ہے، اور وہ اللہ ہے، اور وہ اللہ ہے جس کی آپ نے عبادت کرنی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ بتا دیا گیا کہ جو ہے نبی وہ کبھی بھی خدا کی خدائی میں شریک نہیں ٹھہراتا، اور نہ ہی اپنے آپ کو سجدہ کرواتا ہے۔ اور نبی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی پہچان کرواتا ہے لوگوں کو، کہ آپ نے اللہ تعالیٰ کو کس طریقے سے پہچاننا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کی معصومیت اور بے گناہی کو کھول کر اس آیت میں واضح کر دیا کہ تمام تر جو بہتان انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر لگائے جاتے تھے وہ سب کے سب واضح ہو گئے، اور یہود و نصارہ کو بھی بتا دیا کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ایسے نہیں ہیں جیسے کہ آپ لوگ سوچ رہے ہیں یا سمجھ رہے ہیں۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔